मुज़म्मिल राइट्स में खुश आमदीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला कुछ दरवाजे तुम्हारी बेहतरी के लिए बंद करता है, लेकिन तुम अपनी उंगली को उन्हीं दरवाजों में फंसाते हो, फिर वो तकलीफ मजीद बढ़ जाती है। यकीन रखो, उसकी मसलहतों पर वो बड़ा मेहरबान है, तुम्हारे साथ नाइंसाफी नहीं करेगा। किसी को सिर्फ सुन लेना काफी नहीं होता, असल खूबसूरती तो उसे समझने की कोशिश में है, क्योंकि हर इंसान अपने जज्बात को अल्फाज में मुकम्मल तौर पर बयान नहीं कर पाता। कुछ एहसासात ऐसे होते हैं जो खामोशी में छुपे रहते हैं, आंखों में झलकते हैं या रवैयों में जाहिर होते हैं। इसलिए जरूरी है कि हम सिर्फ अल्फाज ना सुने, बल्कि दिल की कैफियत को भी महसूस करें, क्योंकि अक्सर लोग वो सब कुछ कह नहीं पाते जो वो अंदर ही अंदर सह रहे होते हैं। तन्हाई और दुख का एहसास जब हद से बढ़ जाए तो इंसान अक्सर अपने इर्द गिर्द ऐसे कंधे तलाश करता है जहां सर रखकर वो अपने दिल का बोझ हल्का कर सके। लेकिन जिंदगी के किसी मोड़ पर एक वक्त ऐसा भी आता है जब शोर मचाती हुई दुनिया में आप खुद को बिल्कुल अकेला पाते हैं। ये वो लम्हा होता है जब आपको एहसास होता है कि आपके दुख बांटने वाला कोई नहीं और आपकी खामोशी सिसकियों को सुनने वाला कोई मौजूद नहीं। हम इंसान कितने भोले होते हैं जो ये सोच लिए बैठे होते हैं कि हमारे जाते ही सब कुछ रुक जाएगा या बदल जाएगा, मगर कुछ नहीं रुकता, कुछ नहीं बदलता, सब कुछ वैसा ही रहता है, बस हम नहीं होते। गोया हमारा होना ना होना सब बराबर है, तो फिर उस ना होने के बराबर होने का इतना घुमंड किस लिए? उम्मीद मत खोना, तुम नहीं जानते कि कल क्या लेकर आएगा। जिंदगी अक्सर उस वक्त अपना रुख बदलती है जब हमें उसकी जरा भी तवक्को नहीं होती। जो बोझ आज दिल पर है, मुमकिन है अगली सुबह के साथ हल्का पड़ जाए, क्योंकि कभी कभी सबसे खूबसूरत कहानियां सबसे मुश्किल रातों के बाद ही शुरू होती हैं। तुम अपने ख्यालात में सबको कायल करने की कोशिश करते हो, मगर ज़हन सबके मुख्तलिफ होते हैं। जो बात तुम्हें साफ और वाज़ेह लगती है, वो किसी और को उलझी हुई महसूस हो सकती है। जो तुम्हारे दिल में ठीक बैठती है, जरूरी नहीं कि वो दूसरों पर भी उसी तरह असर करे। हर खामोशी गलत फहमी नहीं होती और हर इख्तलाफ इनकार नहीं होता। कभी कभी समझबूझ कायल करने से नहीं आती, बल्कि इस सच को कबूल करने से आती है कि हर ज़हन अपना अलग रास्ता रखता है। टूटा हुआ होना कमजोर होने की अलामत नहीं, बल्कि इस बात का सबूत है कि तुम दबाव से गुजर चुके हो। इसका मतलब है कि तुम्हें आजमाया गया, तुम्हें हद से ज्यादा खींचा गया और तुम्हें अपने आराम से बाहर धकेला गया। फिर भी तुम मौजूद हो, खड़े हो, सांस ले रहे हो। दरारें तुम्हारी ताकत को खत्म नहीं करती, वो उसे साबित करती हैं, क्योंकि सिर्फ वही मजबूत होता है जो इतना सब कुछ सहकर भी मिट ना जाए। दिल खुश हो तो हर चीज खूबसूरत लगती है। अपने दिल की हिफाजत करें, क्योंकि परेशान सोचें दिल की खुशी को तबाह कर देती हैं। बदगुमानी को दिल में जगह ना दें, खुश रहें और खुशियां बांटें। हर इंसान की जिंदगी एक जैसी नहीं होती। किसी का सफर आसान होता है, किसी का रास्ता कांटों से भरा हुआ होता है, किसी के पास सहारा होता है और कोई अकेला ही सब कुछ बर्दाश्त कर रहा होता है। इसलिए दूसरों के फैसलों, खामोशी, गलतियों या कमजोरियों को अपने तराजू में नहीं तोलना चाहिए। हो सकता है जिस बात पर आप किसी को कमजोर समझ रहे हैं,
وہی بات اس کی سب سے بڑی جنگ ہو۔ ہم اکثر لوگوں کا نتیجہ دیکھ کر فیصلہ کر دیتے ہیں، مگر ان کے حالات، درد، مجبوری اور اندر کی تھکن نہیں دیکھتے۔ یاد رکھیں، ہر انسان اپنی جنگ لڑ رہا ہے۔ کسی کو سمجھ نہ سکو تو کم از کم اس پر سخت فیصلہ نہ کرو، کیونکہ ہر کہانی کا وہ حصہ بھی ہوتا ہے جو نظر نہیں آتا۔ جو انسان خود کو بہت زیادہ سستا کر لیتا ہے، ہر کسی کے سامنے جھک جاتا ہے، ہر بار اپنی قدر کم کر لیتا ہے، لوگ پھر اسے انسان نہیں بلکہ موقع سمجھنے لگتے ہیں۔ دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو نرمی کو کمزوری سمجھتے ہیں، خاموشی کو مجبوری سمجھتے ہیں اور برداشت کو اجازت سمجھ لیتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ انسان اچھا ضرور ہو، مگر اتنا بھی نہیں کہ لوگ اسے روندنا شروع کر دیں۔ مہربانی اچھی چیز ہے، مگر اپنی عزت قربان کر کے نہیں۔ جھکنا خوبصورت ہے، مگر ہر شخص کے سامنے نہیں۔ اور معاف کرنا عظمت ہے، مگر بار بار خود کو زخمی کروانا عقل مندی نہیں۔ یاد رکھیں، اگر آپ خود اپنی قیمت نہیں پہچانیں گے تو لوگ آپ کو اپنی ضرورت کے حساب سے استعمال کریں گے۔ اس لیے نرم دل رہیں، مگر بے حد دستیاب نہ رہیں۔ عزت دیں، مگر اپنی عزت پہلے محفوظ رکھیں۔ جب کوئی آپ کی بے عزتی کرے تو ہر بار جواب دینا ضروری نہیں ہوتا۔ بعض لوگوں سے بحث کرنا خود اپنی قدر کم کرنے جیسا ہوتا ہے، کیونکہ وہ سمجھنے کے لیے نہیں، صرف آپ کو نیچا دکھانے کے لیے بات کرتے ہیں۔ اصل طاقت یہ نہیں کہ آپ بھی سخت الفاظ سے جواب دیں، بلکہ اصل طاقت یہ ہے کہ آپ اپنے سکون کو بچائیں، اپنے وقار کو قائم رکھیں اور خاموشی سے وہاں سے ہٹ جائیں جہاں آپ کی عزت نہیں کی جا رہی۔ فاصلہ کبھی کبھی کمزوری نہیں ہوتا، بلکہ یہ اعلان ہوتا ہے کہ میں اپنی قدر جانتا ہوں۔ جو جگہ آپ کے دل کو بار بار زخمی کرے، وہاں اپنی موجودگی قائم رکھنا محبت نہیں، خود سے ناانصافی ہے۔ یاد رکھیں، بے عزتی کا بہترین جواب شور نہیں، فاصلہ ہے، کیونکہ کچھ لوگوں کو آپ کی بات نہیں، آپ کی غیر موجودگی سبق دیتی ہے۔ کبھی آپ نے محسوس کیا ہے کہ کچھ لوگ بغیر کسی وجہ کے آپ سے نفرت کرنے لگتے ہیں، حالانکہ آپ نے ان کا کچھ نہیں بگاڑا ہوتا، پھر بھی وہ آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا ہو رہا ہے تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ آج میں آپ کو وہ 5 آسان کام بتاؤں گا جو آپ کو اندر سے مضبوط بھی بنائیں گے اور نفرت کرنے والوں کو خود بخود خاموش بھی کر دیں گے۔ نمبر 1، ہر ایک کو خوش کرنے کی کوشش چھوڑ دو۔ آپ سب کو خوش نہیں کر سکتے، جو آپ کو سمجھتا ہے وہی کافی ہے۔ نمبر 2، خاموش رہنا سیکھو۔ ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں ہوتا، کیونکہ خاموشی کئی بار سب سے زیادہ مضبوط جواب ہوتی ہے۔ نمبر 3، خود کو بہتر بناتے رہو۔ لوگوں کو جواب دینے کی بجائے اپنی ترقی پر دھیان دو۔ نمبر 4، دل میں کینہ نہ رکھو۔ نفرت دل میں رکھو گے تو خود ہی جلتے رہو گے۔ معاف کرنا سیکھو، سکون ملے گا۔ اور نمبر 5، اللہ تعالی پر بھروسہ رکھو۔ جو لوگ آپ کے خلاف ہیں ان کا حساب اللہ تعالی کے سپرد کر دو۔ تو دوستو، لوگ کیا کہتے ہیں اس پر نہیں، آپ کیا کرتے ہیں اس پر دھیان دیں۔ یاد رکھیں، خاموشی، صبر اور محنت یہی وہ چیزیں ہیں جو انسان کو جتا دیتی ہیں۔ ہر چیز اپنی حد میں خوبصورت ہوتی ہے، لیکن جب وہ حد سے بڑھ جائے تو نقصان بن جاتی ہے۔ محبت حد سے بڑھ جائے تو جنون بن جاتی ہے۔ خاموشی حد سے بڑھ جائے تو فاصلے پیدا کر دیتی ہے۔
غصہ حد سے بڑھ جائے تو رشتے توڑ دیتا ہے، اور خواہش حد سے بڑھ جائے تو انسان کا سکون چھین لیتی ہے۔ اسی طرح کھانا، نیند، دولت، عزت، حتیٰ کہ سوچ بھی اگر حد سے زیادہ ہو جائے تو انسان کو اندر سے کمزور کر دیتی ہے۔ زندگی کا اصل حسن زیادتی میں نہیں، اعتدال میں ہے۔ جو انسان ہر چیز کو اس کی صحیح حد میں رکھنا سیکھ لیتا ہے، وہ اپنے دل، رشتوں اور سکون کو بچا لیتا ہے۔ یاد رکھیں، زہر ہمیشہ کڑوا نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی بہت میٹھی چیز بھی حد سے بڑھ جائے تو انسان کو نقصان دینے لگتی ہے۔